عليك يا أبا عبد الله. کربلا ہوں رتبہ میرا جدا ہے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. جی ناظرین, ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں اربعین کی خصوصی ٹرانسمیشن کربلا المقدسہ سے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. گفتگو پروگرام میں بریک پہ جانے سے پہلے ہو رہی تھی. اربعین کی قبلہ جو واک ہے, جس کو عربی میں مشی کہا جاتا ہے, جو کہ مختلف راستوں سے ایک عوامی سمندر ہے. پچھلے سال ہم نے نجف سے کربلا واک میں حصہ لیا, تو میں سمجھا کہ شاید صرف یہ اسی راستے سے مشی ہوتی ہے. اس دفعہ ہم نے دیکھا کہ بغداد سے دیالی سے اتنے ہی لوگ, یعنی لاکھوں کی تعداد میں لوگ وہاں سے آ رہے ہیں, اور پھر معلوم ہوا کہ اور مختلف راستوں سے بھی کربلا میں داخل ہوتے ہیں, اسی طرح پیدل چلتے ہیں. قبلہ یہ پیدل چلنے کا, چونکہ ایک یوں تو ایک سامنے سے سمجھ میں آتا ہے کہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ بھوک کی تکلیف کو, پیاس کی تکلیف کو, تھکن کو محسوس کرے کہ امام حسین علیہ السلام پہ کیا گزری عاشورہ. ایک اس کا پہلو یہ ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ میں جتنے قدم امام حسین کی طرف اٹھاؤں مجھے خدا اس کا اجر دے. تو ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے عرفا, بڑے بڑے ہمارے علماء اس کی تائید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آپ اس طرح سے پیدل امام حسین السلام کے لیے کئی ایام چل کے وہاں پہنچیں. تو اس کی اور کیا وجوہات سمجھ میں آتی ہیں کوئی روایات کی روشنی میں کہ اس طرح سے؟ روایات کے ناطے سے تو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ہمارے آئمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث ہیں کہ جو زیارت سید الشہداء کے لیے ایک قدم اٹھائے گا اس ہر قدم پر اس کو حج اور عمرے کا ثواب ملے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ایسا حج اور عمرہ جو مقبولہ ہو, مقبول ہو, ہاں مقبول ہو, اور ایسا حج اور عمرہ کہ جو نبیوں کے ساتھ کیا ہو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. تو یہ مومنین اور مومنات, بوڑھے بچے, یہ یعنی اس ایک تو ثواب کی خاطر, اور دوسرے اظہار محبت ہے, یہ اظہار مودت ہے یہ, اور امام حسین علیہ السلام سے محبت اور ان کے مشن سے محبت کی ایک نشانی ہے, نشانی کہ لوگ یعنی پیدل چل کے اس سفر پر آتے ہیں. آتے ہیں کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر مجھے ایک چیز اور چیز سمجھ میں آئی کہ ہم جیسے روایات میں پڑھتے ہیں کہ جب امام زمانہ ارواح الفدا ظہور فرمائیں گے تو اس کے اندر لوگوں کو تام وغیرہ کی فکر میں نہیں الجھنا ہے, لے کے ساتھ نہیں چلنا ہے, ممنوع ہے. بعض حدیث میں اگر میں کہیں پر بھی غلط کہوں تو آپ مجھے اطمینان دیں کہ آپ اس کو کریکٹ کر دیں گے. اس کو جب میں دیکھتا ہوں مشی کے اندر تو امام زمان علیہ السلام کے انقلاب کی کچھ شکلوں سے اس میں جھلک نظر آتی ہے. شیعوں کا باہمی اتحاد, پیار و محبت, اسلام کا درخشاں چہرہ لوگوں کے سامنے پریزنٹ ہوتا ہے. اگر اس کو ہم سیاسی طور سے دیکھیں کہ پوری دنیا میں ہم تو چلیں مولا کی محبت میں پیدل چل رہے ہیں, بات سمجھ آتی ہے, ہماری فیلنگز الگ ہیں, مگر جو ایک غیر شیعہ یا غیر مسلم لے لیں وہ اس کو دیکھ رہا ہے, کروڑوں لوگ پیدل چل رہے ہیں, جدھر سے گزرتے ہیں وہاں کے سب اہل خانہ ان کی خدمت کرتے ہیں, یہ کیا ہے؟ اس کو سیاسی جو اس کا امپیکٹ جا رہا ہے, ایک اسلام کا درخشاں چہرہ نظر آ رہا ہے, یہ اس کا ایک مختلف جو پہلو ہے, میں چاہوں گا اس پہ بات ہو. فضلہ جی, یہ ابھی میں ایک کلپ پڑھ رہا تھا, اس میں جرمنی کا ایک مندوب, اس نے یہ پچھلے سال یہ منظر آ کے دیکھے, تو اس نے پوچھا کہ یہ کس قسم کا یہ جذبہ ہے کہ لوگ دیوانہ وار جو ہے مختلف جگہوں سے جو ہے پیدل جا رہے ہیں. تو وہاں ایک عالم نے ان کو جواب دیا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا جب قید ہو کر یزید کے دربار میں گئی ہیں
اور یزید نے جس ظلم اور جس حقارت کی نظر سے اور جس مظلومانہ ان مظلوموں کے ساتھ جو سلوک کیا اس میں بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے ارشاد فرمایا کہ اے یزید تو خوش ہو رہا ہے کہ آج نبی زادیوں کو آج رسول کی نواسیوں کو تو قید کر کے یہاں لے آیا، لیکن اے یزید میں قسم اٹھا کر کہتی ہوں فواللہ لا تم ہو ذکرنا، اللہ اے یزید تو ہمارے ذکر کو کبھی فراموش نہیں کر سکے گا۔ تو یہ دیکھیے اس بی بی کا یہ کہنا کہ اس وقت یعنی بے کوئی اس بی بی کا ساتھ دینے والا نہیں تھا، کوئی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ دینے والا نہیں تھا، لیکن بی بی کا یہ ایک جملہ کہ خدا کی قسم تو ہمارے ذکر کو کبھی روک نہیں سکے گا، تو آج یہ لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں یہ جو لوگ آ رہے ہیں یہ اس بی بی کے اس جملے کو، اور وہ بی بی نے یعنی یہ وہ بی بی کہ جس نے جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی گود میں پرورش پائی، وہ بی بی کہ جو علی مرتضیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شیر دل خاتون شیر دل بیٹی تھیں، انہوں نے کتنی دور رس نگاہوں سے اس جملے کو کہا۔ بے شک تو آج یہ جب لوگ دیکھتے ہیں کہ حالانکہ سب سے بڑا کہتے ہیں کہ لوگوں کی نظروں میں تو حج سب سے بڑا ایک مسلمانوں کا یعنی اجتماع ہے، لیکن حج پہ زیادہ سے زیادہ 3 ملین زیادہ سے زیادہ 4 ملین لوگ آتے ہیں، لیکن یہاں اربعین حسینی پر اور عاشور پر جو ہے 29 ملین 30 ملین، اس دفعہ کی خبر ہے کہ تقریباً 40 ملین لوگ آئے، اللہ اکبر جمع ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو تمام چیزیں ہیں اس سے دشمن میں کھلبلی بھی ہے، اگر ہم ایک طرف یہ دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ اس کے ثمرات یعنی اور ایک انتظامی ایک خدائی، اگر ہم اس کو ایک دوسرے پہلو سے دیکھیں، ایک آپ دیکھیں کہ کس طرح سے خدا نے بنو امیہ سے بدلہ لیا ہے، یعنی ایک الہی فکر اس میں کیا تھی کہ ایک شراب کے نشے میں ایک مست چور ایک ظالم حاکم رسول زادیوں کو دربار میں قید کر کے بلاتا ہے، آل نبی کی اہانت کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کے شرفا کو قتل کرتا ہے جو پوری دنیا میں ان سے بڑھ کے کوئی شریف نہیں، تو وہ سمجھتا ہے کہ اس نے خدا کے نور کو بجھا دیا، مگر آج ان کو اگر اٹھایا جائے اور ان کو دکھایا جائے کہ تم یعنی جس زمانے میں ظلم ہو رہے تھے اور لوگ مختلف علاقوں میں ہجرت کر رہے تھے، اب تو انفارمیشن کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، پتہ چل جاتا ہے کون کہاں ہیں، کتنے مومنین کہاں ہیں، کتنے سادات کہاں ہیں، کتنی بستیاں اپنی ہیں، تو آج اگر دیکھا جائے تو خدا نے کیسا بندوبست کیا، یہ جتنا ظلم کرتے رہے اتنے لوگ پوری دنیا میں پھیلتے رہے، کون سا گوشہ دنیا کا ایسا ہے جہاں پر امام حسین علیہ السلام کی اذان نہیں ہو رہی؟ جی یہ دیکھیے یعنی کوئی بھی جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تحریک شروع کی مدینے سے آپ نکلے، وہ پورا آپ کا خطبہ موجود ہے کہ میں مدینے سے کیوں مہاجرت کر رہا ہوں، میں مدینے سے کیوں نکل رہا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اپنے بابا کی سنت کو میں زندہ رکھوں، یعنی اس سنت رسول کو اور اس سنت علوی کو زندہ رکھنے کے لیے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سفر کیا، اور وہ وحدانیت کو بچانے کے لیے کلمۃ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور ولایت کی کو بچانے کے لیے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سفر اختیار کیا، اور یہ وہ ایک نور الہی تھا کہ جو نور الہی کو جو بجھانا چاہتا ہے وہ بجھا نہیں سکے گا، دن بدن اس نور کی شعائیں دنیا میں آج کل چونکہ میڈیا ہے، پہلے جو جب ظاہر آتے تھے تو ان کی خبریں ریڈیو سے نشر ہوتی تھیں، لیکن اب تو چشم دید واقعات اور یہ کلپس جو ہیں اور یہ جو میڈیا ہے اس ترقی کے دور میں یعنی وہ پورے پوری مشی اور پورے پورے یعنی لاکھوں کا مجمع دکھا رہا ہے۔ ابھی میں نے ایک کلپ دیکھا کہ جس میں تقریباً 100,000
100,000 गाड़ियां जो है मेहरान बॉर्डर पे यानी एयर व्यू के जरिए दिखाई। मैंने भी वो देखा कि वो लोग उसको वहाँ पार्क करके और बॉर्डर क्रॉस करके आ गए। शिमला ये तमाम चीज़ें वो हैं जो कि मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। आदादोशुमार फिर भी सही हतमी नहीं है, उससे कहीं ज़्यादा लोग हैं। ये वो लोग हैं जो वीज़े वगैरह के एतबार से काउंट कर लिए हैं, जो अंदर से लोकल इराकी आ रहा है, ज़ाहिरीन तो वो भी हैं सारे जी, वो तमाम चीज़ें हैं। और ये मैं एक चीज़ में इसमें एक चीज़ और भी देखता हूँ कि जब यहाँ पर इसी मैदान में जहाँ इस वक्त हम लोग बैठे हुए इस प्रोग्राम को कर रहे हैं, मौला की बारगाह में कोशिश कर रहे हैं कि वो हमारे इन जुमलों को, हमारी इस काविश को, इस मोहब्बत को कबूल करें, हम देखते हैं कि यहीं पे जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने हमारी तालीमात के लिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से फरमाया कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इस तरह से, जिस तरह से मेरी माँ ने पाला, जो इनका स्टेटस था इमाम, खुदा की हुज्जत को हम इस यहाँ छोड़ के जा रहे हैं, इसलिए ये इमाम थे कि ये मैं अपने माँ बाप की मेहनत को इस तरह छोड़ के जा रही हूँ। तो उस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि नहीं, एक वक्त आएगा कि पूरी दुनिया से ये जगह मर्जे खलाइक होगी और पूरी दुनिया से लोगों का रुख इधर होगा। हम देखते हैं कि जैसे आपने अभी मेहरान बॉर्डर का जिक्र किया कि हज़ारों गाड़ियाँ पार करके लोग आए, बापियादा साथ चल रहे हैं, गाड़ियों से आ रहे हैं, हवाई रास्तों से आ रहे हैं, मुख्तलिफ तरीक़ों से। तो ये किस तरह से उसकी अमली तस्वीर इस वक्त मीडिया के ज़रिए से सामने आ रही है। और फिर शहज़ादी से मौला फरमाते हैं कि जिस तरह इसको ज़ालिम बादशाह जितना दबाएंगे, सद्दाम का दौर आपके सामने, जितनी इसको मिटाने की कोशिश करेंगे, बनो भैया, बनी अब्बास, फिर आजकल के छोटे मोटे लाइन जो अपने को ना जाने क्या समझते हैं, खुदा उसको उतनी ही कुव्वत के साथ उभारेगा। ये तो बिल्कुल सामने की बातें हैं। बेशक ये यानी चूँकि ये करबला वो जगह है और बिलअखस यानी इस वक्त जहाँ से आप ये नशरियात रिले कर रहे हैं, ये वही मैदान जंग का हिस्सा था कि जहाँ ये हक़ व बातिल की जंग हुई। मुझे अच्छी तरह याद है कि सद्दाम ने यानी मौके पर पाबंदी लगाई और मातम पर पाबंदी लगाई, और इस करबला में कोई मौकब नहीं होता था, नजफ़ से लेकर करबला तक कोई मौकब नहीं होता था, कोई अंजुमन नहीं होती थी, लेकिन वो जालिम ख़त्म हो गया, और ये जिन्होंने हक का साथ दिया था आज उसी मकाम पर कि जिस मकाम पर 72 लाशें पड़े हुए थे, यानी कोई उनको यानी दफनाने वाला नहीं था, उसी मकाम पर अब यानी ये वही मुकाम है जहां जंग हुई है। बिल्कुल उसी मकाम पर जो है करोड़ों आदमी आकर अपना नजराना अकीदत पेश कर, यानी ये मजमा थमने में नहीं आ रहा। मैं सुबह से देख रहा हूँ कि मैं कहीं सीधा चलने को भी रास्ता मिल जाए वो भी मुमकिन नहीं है। इस तरह से ज़ायरीन का हुजूम है, पीछे से दाखिल होते चले जा रहे हैं करबला में। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि हमारे जद की कब्र अक़दस जन्नत की नहरों के एक नहर के किनारे पर है। तो जब ज़ायर इस हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में दाखिल होता है तो वो जन्नत का एक टुकड़ा है, और जब ज़ायर अंदर दाखिल होता है तो अपने आप को महसूस करता है कि मैं इस वक्त जन्नत में। और जवानाने जन्नत के सरदार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हम यहाँ मैं अक्सर ज़ायरीन को ये तलकीन करता हूँ कि जब आप अंदर जाते हैं तो आप सिर्फ इस ज़रिए अक़दस की या इस कब्र हुसैन की कि जो हमारे हाथों से ये ज़री बनी है, यानी अक़ीदतमंदों ने यानी ये सोना और चांदी इस पर लगाया है, तो फ़कत इसकी आप ज़ियारत नहीं करते, बल्कि ख़ुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब आप ज़ियारत नामा पढ़ते हैं तो उसमें कहते हैं मौला आप मेरा कलाम सुन रहे हैं, मेरा सलाम सुन रहे हैं, और मेरा ईमान है कि मेरे सलाम का आप जवाब भी दे रहे हैं। तो ये जो शहीद होता है वो जिंदा है। ला तहसबन्नल्लज़ीन क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाह, और जो सय्यदुश्शुहदा हो वल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून, यानी आप जो है इनको जिंदा समझते हैं। तो हम सिर्फ ज़री की ज़ियारत नहीं करते, हम कब्र अक़दस की ज़ियारत नहीं करते, बल्कि हम रूहानी तौर पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम करते हैं और वो हमारे सलाम का जवाब भी देते हैं। और ज़ियारत में है कि मौला
آپ نے چونکہ مدعو کیا ہے, آپ نے بلایا ہے, تو ہم آپ کی زیارت کے لیے آئے ہیں, اور ہمارے دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تحت کبے سید الشہداء جو دعا مانگی جائے وہ مستجاب ہوتی ہے, اور یہاں یہ وہ جگہ ہے کہ جس جگہ دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. بہت ہی عمدہ قبلہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ گفتگو ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی رہی, اور دل تو نہیں چاہ رہا کہ پروگرام کو اختتام تک لے کے جایا جائے, مگر یہ کہ اب ہمارے پاس وقت جو ہے وہ بالکل محدود ہو گیا, اور انشاءاللہ یہ اربعین کی جو خصوصی ٹرانسمیشن ہے اس میں ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو دوبارہ جو ہے مدعو کیا جائے اور آپ کے علم سے فیضیاب ہوا جائے. یہ اس وقت یہ آپ آوازیں سن رہے ہیں یا حسین کی لبیک یا حسین کی, یہ سب زائرین جتنے بھی اہل بیت کے ماننے والے ہیں وہ امام صاحب العصر والزمان علیہ الصلاۃ والسلام کو پرسہ دے رہے ہیں, وہ امام حسین کے خون کے وارث ہیں, اور من قتل مظلوما فقد جعلنا لولیہ سلطانا, جو بھی مظلومیت کی حالت میں قتل کر دیا جائے گا خداوند عالم نے اس کے ولی کو اس کا سلطان بنایا ہے, اس کا وارث بنایا ہے, تو انشاءاللہ وہ وارث ان کے وارث کا جب ظہور ہوگا تو یہ تمام یہ پوری فورسز یہ پورے مومنین ان کی فوج میں داخل ہوں انشاءاللہ. مجھے خوشی ہوئی کہ ہدایت کا ٹرانسمیشن یہاں بالکل حرم کے سامنے سے ہو رہا ہے. میری دعا ہے کہ خداوند عالم آپ کو کامیابی عنایت فرمائے اور یہ ہدایت کا چراغ دنیا میں اسی طرح روشن رہے. بہت شکریہ. ناظرین آپ سن رہے ہیں قبلہ جناب سید محمد سبزواری صاحب کو. ہم نے بھی کوشش کی کہ ان تمام چونکہ ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھایا جائے, اور کربلا کے جو فیوچر پروجیکٹس ہیں, جو سیاسی صورتحال ہے, جو زائرین کا جوش و خروش ہے, جو اربعین کی کا جو اس کا جو روایات کی روشنی میں ہے, جو ایک سیاسی اعتبار سے تمام حوالے سے ہم نے کوشش کی کہ اس کا جائزہ لیں, مگر وقت جو کہ محدود ہوتا ہے, ایک کوشش کی کہ اس میں سے چیزوں کو نکالا جائے اور اپنے نوجوانوں کی خدمت میں پیش کیا جائے. بہرحال یہ ٹرانسمیشن چلتی رہے گی اربعین کی خصوصی, اور ہم نے قبلہ سے وعدہ بھی کیا ہے کہ قبلہ نے ہم سے وعدہ بھی کیا ہے کہ ابھی وہ مزید ہمیں جو ہے وہ اربعین کی خصوصی ٹرانسمیشن میں وقت دیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی اپنے مومنین کی خدمت میں کہتا چلوں کہ جو بھی ہمارے پروگرامز ہو رہے ہیں, لائیو جو ٹرانسمیشنز ہو رہی ہیں, اس کے علاوہ بھی آپ ہمارے یہاں ریسیپشن پہ فون کر کے جو مومنین ہمیں یہاں فون کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ یہاں پر بہت ویک انٹرنیٹ بھی ہے, سگنل بہت ویک ہے, تو فون ہم اٹینڈ نہیں کر پا رہے ہیں, مومنین کی کالز آتی ہیں اور وہ ڈراپ ہو جاتی ہیں, تو آپ اپنا صرف نام لکھوا سکتے ہیں, آپ اپنی حاجات لکھوانے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے, صرف اپنا نام لکھوا سکتے ہیں. نیت آپ کریں سید الشہداء کی خدمت میں, سب یہاں پر اس ٹرانسمیشن میں لائیو جو اس چیز کے متمنی ہیں ان کا نام سامنے جو ہے وہ لیا جائے گا. یوں تو اپنے گھر سے بھی کہیں سے بھی کوئی نیت کرے تو وہ نام سید الشہداء کے سامنے ان کے سب علم میں ہے کہ کس کی کیا حاجت ہے, مگر جو بعض لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ نام لیا جائے تو وہ ہم ان کی خدمت کے لیے حاضر ہیں ہر وقت. وہ اپنا نام کسی بھی لائیو شو کے اندر, صبح کے مارننگ شو میں, صبح ہدایت کے اندر, یا ریسیپشن پہ ہمارے ایم سی آر میں کہیں پر بھی لکھوا دیں, ہم ان کے نام ذریعے امام حسین علیہ السلام کے سامنے جو ہے وہ آپ کی امانات آپ کے سامنے آن کیمرہ جو ہے وہ ذکر کر دیں گے. ساری آپ کے ناظرین کے لیے, وہ چونکہ دیکھ رہے ہیں آپ کا پروگرام, تو ہم ان سب ناظرین کی نیابت میں امام حسین علیہ السلام کو سلام پیش کرتے ہیں. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین وعلی انصار الحسین وعلی جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, علی الخصوص ابی الفضل العباس ابن امیر المؤمنین وقاسم ابن الحسن ومسلم ابن عقیل وحان ابن عروہ وحبیب ابن مظاہر وحر الشہید الریاحی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد. ناظرین مجھے اور قبلہ کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر آپ سے جلد ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا ہوں
رتبہ میرا جدا ہے. السلام علیکم یا ابا.